रहीम अस्सलाम वालेकुम। आज 2022 की आखिरी रात है और न्यू ईयर नाइट लोग मना रहे हैं और कल से 2023 का आगाज़ हो रहा है। तो मैंने सोचा कि मैं आपसे 2023 के हवाले से कुछ बात कर सकूं। 2023 आपने कैसा गुजारना है और उसके अंदर आपने रेजोल्यूशन बनाई, आपने अपने गोल्स बनाए। लोगों के हवाले से आपको बहुत ज़्यादा ये सुनने को मिलता है कि पूरे साल के गोल्स और टारगेट्स बनाए जाएं, उनको बिट्स एंड पीसेस में तोड़ा जाए, फिर उनके ऊपर रोज़ के रोज़ काम किया जाए और फिर 2022 में जो चीज़ें आपने प्लान की थी और नहीं हो पाई उनको रीलुक किया जाए, उनका मुवाजना किया जाए कि कहाँ पे गलती हुई। और ये तमाम एक डॉक्यूमेंटेशन और एक काम जो है वो कहा जाता है, एक पूरी की पूरी एक्सरसाइज है, पूरी एक जद्दोजहद है जो करवाई जाती है ताकि आप अगले साल के अंदर कामयाबी के साथ अपनी ज़िंदगी को गुजार सकें। मैंने ये काम करने की कोशिश कई साल की और इसमें काफ़ी हद तक कामयाबी भी हुई, लेकिन मैं सोचता हूँ कि बहुत से लोग ऐसे हैं जो कि ये काम पूरी तरह से नहीं कर पाते हैं और जब वो ये काम नहीं कर पाते तो उनके अंदर मायूसी होती है और जब मायूसी आती है तो फिर वो अगले जो साल के गोल हैं उनको पूरा नहीं कर पाते। तो मैंने सोचा कि मैं आपको आज कोई ऐसी आसान बात बता सकूं, कोई कम चीज़ करने को कहूँ। वो कहते हैं ना अंग्रेज़ी में कि रिकमेंडिंग समथिंग लेस, रिमूविंग ऑल द मोर वर्क टू डू। तो आज की इस वीडियो के अंदर 2023 के हवाले से मैं सिर्फ आपको एक काम कहूँगा। चलिए, पहली ज़िंदगी तो आसान हो गई कि कोई लंबा चौड़ा काम नहीं है, कोई ज़्यादा डिटेल्स नहीं है, सिर्फ एक काम करना है। और अगर आपने 2023 में वो एक काम कर लिया और उस एक काम को करने के नतीजे में आपको 2023 में अपने जहन के अंदर जो आपकी मंजिलें हैं वो अगर ना मिल पाई तो मैं आपका मुजरिम हूँ। और वो एक काम अगर आपने तसलसल के साथ 365 दिन कर लिया तो फिर आपको आपकी कामयाबी से कोई नहीं रोक सकता, अल्लाह पाक के अलावा। और वो काम 2023 का जो है, क्योंकि कल यकम है और वो काम कल से ही शुरू होगा क्योंकि एक दिन भी ज़ाया नहीं हो सकता ना। तो आज हम बात करते हैं कि 2023 में आपकी कामयाबी के लिए वाहिद एक कुलिया या फार्मूला क्या है जिसको अडॉप्ट करके आप अपने पूरे साल में अपनी ज़िंदगी के बहुत सी जो टारगेट्स हैं उनको अचीव कर सकते हैं। और वो कुलिया है सुबह जल्दी उठना। तो बहुत से लोगों को ये मुश्किल महसूस हो रहा होगा, लेकिन बहुत से लोग ये सुन के बहुत खुश भी हो रहे होंगे। ऐसे लोग जो सुबह जल्दी उठते हैं वो मेरी इस बात को सुनने के बाद सुबह उठने की अफादियत को और ज़्यादा रियलाइज़ कर रहे हैं और एहसास हो रहा है उनको, क्योंकि जो शख्स सुबह उठता है वो सुबह उठने की अफादियत का जो मज़ा है वो वही चख सकता है। अब हम बात करते हैं कि ये एक वाहिद आदत सुबह जल्दी उठने की किस तरह और क्यों कर कामयाबी का पेश खैमा हो सकती है या गारंटी हो सकती है। और फिर हम ये भी बात करेंगे कि सुबह उठने की डेफिनेशन क्या है, कितने बजे उठने को सुबह उठना कहा जा रहा है। तो सबसे पहला काम तो ये करते हैं कि सुबह उठना जो है वो कितने बजे। तो पाकिस्तान में सर्दी हो या गर्मी हो, आपने अलार्म लगाना है सुबह 4 बजे का। तो 4 AM इज़ योर रिकमेंडेड टाइम टू गेट अप। अब इस 4 बजे उठने की एक आदत के पीछे आपकी पूरी की पूरी ज़िंदगी रिवॉल्व होनी चाहिए। पूरी ज़िंदगी का महवर जो है वो 4 बजे उठना ही होना चाहिए। अच्छा, अब मुझे इससे कोई सरोकार नहीं है कि आप रात को क्या खाते हैं, उससे नींद आती है या नहीं आती, आप रात को कितने बजे सोते हैं, आप कितने थके हुए होते हैं या फ्रेश होते हैं, आप कौन सी नौकरी कर रहे हैं जिसमें रात को जागना ज़रूरी है। ये सब के सब और इससे मिलते जुलते और बहुत से आर्ग्यूमेंट्स और सवाल आपके ज़हन में आएंगे, लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि हम इस सफ़र से गुज़रे हुए हैं और आपको सिर्फ अपने ज़हन में ये बिठाना है कि मैंने 4 बजे उठना है। तो फिर आप रात को 3 बजे भी अगर सोएंगे किसी वजह से तो 4 बजे उठ जाएंगे। तो पहला कुलिया तो ये हो गया कि गर्मी है, सर्दी है, ख़ज़ाएँ बहार है, कुछ भी है, आपने पूरा साल 4 बजे सुबह उठना है। अब दूसरा सवाल ये आता है कि यार चलो 4 बजे उठ ही गए तो अब उठ के करना क्या है। आजकल अगर जैसे बात करें तो कोई 6:20 के करीब फजर की जमात होती है। 4 बजे अगर एक बंदा उठता है तो वो 6:15 बजे के तक 2.25 घंटे क्या करेगा। तो इस क्वेश्चन का आंसर और इससे रिलेटेड और बहुत से सवालों के जवाब भी मौजूद हैं। आहिस्ता आहिस्ता आपको देंगे सारे जवाबात, लेकिन आज का जो फार्मूला है वो ये है कि 4 बजे उठना शर्त है और ये वाहिद शर्त है अगर 2023 में आपने कामयाब होना है मेरी तरफ से। अच्छा, दूसरी बात ये, वो जैसे रॉबिन शर्मा अपनी
کتاب میں کہتا ہے 5 AM کلب، اس کو یہ نہیں پتا کہ پاکستان میں میرے اور آپ جیسے جو لوگ ہیں ان کی عادتیں کتنی زیادہ بگڑی ہوئی ہیں کہ 5 AM سے گزارا نہیں ہوگا. تو ہمیں 4 AM کلب بنانا ہے، ہمیں 4 AM پہ اٹھنا ہوگا اگر ہم نے دنیا بھر کے لوگوں سے کمپیٹ کرنا ہے یا اپنے آپ کو پہلے سے زیادہ بہتر بنانے کی کوشش کرنی ہے. تو پہلا تو فارمولہ ہمارے پاس سیٹ ہو گیا کہ ہم نے صبح 4 بجے اٹھنا ہے. اب دوسرا سوال یہ آتا ہے کہ صبح 4 بجے اٹھ کے کرنا کیا ہے. تو آپ نے اپنی صبح کو یعنی 4 بجے سے لے کے 8 بجے تک کے جو 4 گھنٹے ہیں ان کو 3 حصوں میں تقسیم کر لیں. اور یہ بہت زیادہ کتابی بات ہو جائے گی، لیکن آپ نا بس صبح 4 بجے اٹھیں اور موٹی موٹی 2-3 باتیں آپ نے کرنی ہیں اور ان چیزوں کو آپ لے کے چلیں. اس میں کوئی کویسچن آتا ہے، کوئی سوال ہے، کوئی مشکل ہے، کچھ ہو نہیں پا رہا، کوئی آپ سمجھتے ہیں کہ یار میرا کوئی یونیک مسئلہ ہے جو کہ باقی لوگوں کو نہیں تھا اور مجھے ہے، تو وہ آپ میرے سے پوچھ لیں، میں آپ کو اس کا حل بتا دوں گا. کیونکہ میں کئی سالوں سے یہ روٹین اڈاپٹ کیے ہوئے ہوں اور میں کئی سالوں سے اس کا پھل انجوائے کر رہا ہوں. میں آپ کو یہ چاہتا ہوں کہ 2023 میں یہ پھل آپ بھی انجوائے کریں اور اس 2023 کی عادت کا آغاز ابھی صبح سے کرنے ہیں. تو یہ تھوڑا سا مشکل کام ہوگا. ابھی آپ نے نیو ایئر نائٹ کے لیے سیلیبریٹ بھی کرنا ہوگا، موٹر سائیکلوں پہ بائی جانا بھی ہوگا، آتش بازی بھی دیکھنی ہوگی، واٹ ایور جو بھی آپ نے کرنا ہے. اپنی روٹین میں بے شک کوئی چینج نہ لائیں، صرف ایک چینج لے کے آنی ہے اور وہ یہ کہ کل صبح سے 4 بجے اٹھنا ہے. اب جب 4 بجے اٹھنا ہے تو موٹے موٹے 2-3 کام آپ نے کرنے ہیں. ایک تو یقیناً اللہ تعالیٰ کے ساتھ تعلق جوڑنے کی کوشش کریں، اور وہ تعلق کسی بھی شیپ میں ہو سکتا ہے. اللہ تعالیٰ کی تخلیقات کے ساتھ تعلق جوڑنے کی کوشش کریں. پوری کی پوری یونیورس پڑی ہے بھائی، چڑیا، کوے، پرندے، درندے، جانور، مچھلیاں، درخت، پہاڑ، پانی، ہوا، آسمان، زمین، کچھ بھی لے لو. آپ ویژولائز کریں کہ اللہ تعالیٰ نے کون کون سی تخلیقات کی ہوئی ہیں اور ان میں سے ایک آپ ہیں. آپ پوری یونیورس کے ساتھ کنیکٹ ہونے کی کوشش کریں ذہنی طور پہ. کیا چاہے بیڈ کی کمفرٹ کے اندر بیٹھ کے ہی کر لیں. آپ اپنے کمرے میں ہیٹر لگا کے اس سردی میں باہر نکلنے سے پہلے ہی یہ کام آپ کر سکتے ہیں. صرف مائنڈ کو آپ نے کمپوز کرنا ہے. ایک تو یہ کر لیں آپ آؤٹ آف 3. دوسری عادت یہ ہے کہ آپ نے یعنی کہ اللہ پاک کے ساتھ کنیکٹ تو ہو گیا، چاہے وہ نماز بھی ہے، قرآن مجید بھی ہے، جو آپ آسانی سے کر سکتے ہیں وہ کریں. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو فزیکل اپنے آپ کو ورک آؤٹ کرنا ہے. اچھا، آپ فزیکل ورک آؤٹ کے لیے کوئی جم جانے کی ضرورت نہیں ہے. فزیکل ورک آؤٹ کے لیے کوئی آپ کو سردی میں باہر نکلنے کی ضرورت نہیں. میں آپ آسان ترین آپ کو طریقے بتا رہا ہوں تاکہ آپ اس پٹڑی پہ چل جائیں. اچھا، پھر آپ جب باہر نہیں نکل رہے ہیں تو کمرے کے اندر کیا ایسا کیا جائے کہ آپ ورک آؤٹ کی ڈیفینیشن کے اوپر پورا اتر سکے. اس کے لیے آپ کو کوئی بھی ایسا فزیکل ورک آؤٹ کرنا ہے. جمپنگ جیک کر لیں، برپیز کر لیں، پلینکس کر لیں، اٹھک بیٹھک سٹ اپس کر لیں، پش اپس کر لیں، ڈنڈ نکال لیں. آپ نے فزیکل ورک آؤٹ کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ آپ آؤٹ آف بریتھ ہو جائیں، آپ کی ہارٹ بیٹ تیز ہو جائے اور آپ کو تھوڑی سی سویٹنگ ہو جائے. بس آپ نے اپنی سویٹنگ کے لیے کرنچز کریں. آپ اپنے ڈرائنگ روم میں تھوڑا سا 1 اسپاٹ جمپنگ کر لیں. بے تحاشا چیزیں انٹرنیٹ پہ گوگل کیجئے، آپ کو کئی آپشنز مل جائیں گے. گوگل کے بجائے چیٹ GPT کیجئے گا. اچھا، تیسری چیز یہ کہ اس کو ہم بولتے ہیں 91 رول، 90/1 رول، یعنی کہ اگلے 90 دن ایک بزنس آئیڈیا کے اوپر کام کرنا ہے. آپ کی جو بھی ڈومین ہے، آپ اگر اسٹوڈنٹ ہیں تو جس سبجیکٹ کے اندر آپ ایکسلنس پہ جانا چاہتے ہیں اس کو اٹھائیں. اگر آپ امپلائی ہیں اور اپنی جاب میں، اپنی آرگنائزیشن میں کسی ایک پروجیکٹ پہ، کسی ایک جگہ چیز کے اوپر جہاں پہ ایکسلنس پہ جانا چاہتے ہیں اس پروجیکٹ کو اٹھائیں. اگر آپ امپلائی ہیں ایک آرگنائزیشن میں اور جاب سوئچ کرنا چاہتے ہیں تو جس جاب میں اور جس آرگنائزیشن میں جانا چاہتے ہیں اس آرگنائزیشن کو ٹارگٹ کریں اگلے 90 ڈیز کے لیے. اگر آپ سٹارٹ اپ یا بزنس مین ہیں تو اپنے بزنس کے اندر کوئی نئی جدت یا ایگزسٹنگ کسی مسئلے کا حل ڈھونڈنے کے لیے کسی ایک مسئلے کو اٹھائیں اور اگلے 90 دن یعنی کہ 3 مہینے اس کے اوپر آپ نے روزانہ کام کرنا ہے. وہ کیا کام کرنا ہے وہ ایک الگ کہانی، وہ میں آپ کو بتاؤں گا. لیکن کہنے کی بات یہ ہے کہ آج 2023 کے لیے نیو ایئر نائٹ کے حوالے سے میرا پیغام آپ کو یہ ہے کہ یہ اگلا سال آپ کو اونچا اڑانے کے لیے، اور اس اونچا اڑان کے لیے آپ کو کوئی لمبی چوڑی چیزیں نہیں کرنی ہے. صرف ایک کام کرنا ہے، صرف ایک کام کرنا ہے.
اور وہ کام یہ ہے کہ صبح جلدی اٹھنا ہے اور صبح 4 بجے اٹھنا ہے اور 8 بجے تک اٹھے رہنا ہے. 8 بجے دوبارہ بے شک سو جائیں, نو پرابلم. کل اتوار ہے, آپ کی پورے دن کی چھٹی ہے, آپ کل یہ تجربہ کر لیں بھائی. آپ رات کو دیر سے بھی سوئیں, آپ صبح 4 بجے اٹھیں اور 8 بجے تک آپ نے جاگنا ہے, اور 8 بجے تک جاگ کے یہ 2-3 کام کرنے, کائنات کے ساتھ, یونیورس کے ساتھ کنیکٹ ہونا ہے, کریٹر کے ساتھ کنیکٹ ہونا ہے, اپنے فزیکل ورک آؤٹ کرنے, اور 90 ڈیز کے لیے تہیہ کرنا ہے. کل پہلا دن ہوگا کہ کسی ایک ڈومین میں رہتے ہوئے, کسی ایک ٹارگیٹ, کسی ایک آبجیکٹیو, کسی ایک بزنس آئیڈیا, کسی ایک امپلائمنٹ کو فوکس کرنے اور سوچنا ہے کہ میں اس کے اوپر کیا کر سکتا ہوں, اینڈ تھنک اٹ آن پیپر. اور روز کے روز اس پیپر کے اوپر آپ لکھتے جائیں گے, میرے ساتھ اپنی پروگریس شیئر کرتے رہیں گے. میں آپ کا بھائی آپ کے ساتھ موجود رہوں گا اور میں آپ کو اس کے اوپر فردر ڈیٹیلز بھی بتاتا رہوں گا, اس امید کے ساتھ کہ اس 2023 میں اور آپ اللہ کی مرضی کے مطابق انشاءاللہ پورا سال صبح جلدی اٹھیں گے اور اس سال کو اپنی زندگی کا یونیک اور منفرد سال بنائیں گے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.